देखने के लिए मेरे YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं जी? सब ठीक ठाक हैं? वेलकम करती हूँ अपने, पहले सबसे तो अपने फेसबुक पे आप सबको, और बताइएगा सब कैसे ठीक ठाक है। मैंने सोचा कि आज सबसे पहले मैं बहुत ही प्यारे व्यू की तरफ आपको लेकर चलूं, उसके बाद जी हाँ आपके साथ गपशप भी होती रहेगी और साथ साथ में आपसे बातचीत भी होती रहेगी। तो ज़रूर बताइएगा कि आप कैसे हैं और कहाँ से हैं। कोई सवाल, कोई बातचीत करना चाहे तो आप ज़रूर कर सकते हैं। यस्टरडे मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं आज लाइव फेसबुक पे आऊँगी, तो एज अ प्रॉमिस आज मैं आपके सामने हूँ। अभी तक तो मेरे सामने व्यू है, बहुत ही प्यारा सा व्यू, तो मैंने सोचा कि क्यों ना यहीं से स्टार्ट किया जाए फिर आपके साथ। जी बताइएगा ज़रूर कैसा लग रहा है, यहाँ का व्यू आपको कैसा पसंद आया है। बहुत बहुत शुक्रिया जो लोग अभी जिन्होंने ज्वाइन करना शुरू कर दिया है, तो बहुत शुक्रिया उनका। चलिए अभी कैमरे को मैं घुमाती हूँ, अपनी तरफ करती हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम, उस्मान फारूकी आपने ज्वाइन किया, बहुत बहुत शुक्रिया। राजा उबैद आपने भी ज्वाइन किया है, और इशरत आपने भी ज्वाइन किया है। माइंड ब्लोइंग व्यू आपने लिखा है, तो बहुत शुक्रिया। वाकई में ये व्यू बहुत ही ज़बरदस्त है यहाँ का, तो मैं सोचती होती हूँ हमेशा कि क्यों ना आपको अच्छे अच्छे से व्यू भी दिखाएँ, जैसे कि गपशप तो हमारी होती रहती है। इसी तरह से सुफियान आपने भी माशाल्लाह जी लिखा है, बहुत शुक्रिया आपका। सीमा बेगम आपने भी, रीमा बेगम आपने भी ज्वाइन किया। राजा उबैद आपने भी कहा है कि कैसी हैं आप, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो बताती चलूँ कि यस्टरडे मैंने प्रॉमिस किया था आप सबको कि मैं आज लाइव करूँगी, तो आज आपके सामने हैं। आपने लिखा है बिलाल महमूद, आप लिख रहे हैं के मिसेज जबीन सलाम, नाइस टू सी यू, बहुत बहुत शुक्रिया जी आपका। और आप अफगानिस्तान से हैं। नसीर अहमद सलाम एवरीबॉडी, आपने लिखा है वालेकुम अस्सलाम। वकार बे आपने भी लिखा है, बहुत शुक्रिया आपका भी। एंड लतीफ़ आपने भी ज्वाइन किया, बहुत बहुत खूबसूरत व्यू, वाकई में बहुत ही खूबसूरत था जो मैंने आपको दिखाया है। और अभी मैं इसी तरह से ढूंढती रहती हूँ व्यू, जो भी अच्छे अच्छे से व्यूज़ मुझे मिलते हैं मैं आपके साथ उनको शेयर करने की कोशिश हमेशा करती रहती हूँ कि आप तक पहुँच जाएँ जो भी व्यूज़ हैं। तो ये मैं यूके में हूँ, यूके के शहरों के व्यूज़ आपको दिखाती रहती हूँ, साथ साथ में आपके साथ गपशप भी करती रहती हूँ। तो सुनाइए कहाँ से हैं आप और आपके मुल्क, आपके शहर में क्या हो रहा है, कोई नई ताज़ी खबर को बातचीत। बिलाल खान आपने कहा है कि जेलम से आप हैं पाकिस्तान की सिटी, तो बहुत शुक्रिया जी, वेलकम करते हैं। सबिया कैसी हैं आप, ठीक ठाक हैं? आपने भी ज्वाइन करना शुरू किया है, देख रही हैं। नुमान आपने भी ज्वाइन किया है, अस्सलाम वालेकुम लिखा है आपने, कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, आप सुनाएं कैसे ठीक ठाक हैं। तो जैसे जैसे आपके साथ आपके कमेंट्स आते रहेंगे मैं कोशिश पूरी करती रहूँगी कि पढ़ती रहूँ। काफ़ी सारी कंप्लेनें भी आई हैं कि कमेंट नहीं मैं सबके पढ़ पाती हूँ, तो पूरी कोशिश रहती है कि मैं सबके कमेंट जो हैं वो पढ़ सकूँ, लेकिन आपको तो पता ही है कि ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स होते हैं। अयाज़ आपने लिखा लाहौर से हैं, आप पाकिस्तान के शहर नुमान मीरपुर से हैं, आज़ाद कश्मीर से, कोटली से, तो वेलकम करते हैं रोज़ क्लोजेस्ट। आप भी ज्वाइन किया है आपने भी मुझे, बहुत शुक्रिया। खुर्शीद आपने भी सलाम भेजा है, हैप्पी फ्राइडे जी, आपको भी हैप्पी फ्राइडे। और साथ साथ में वक़ार आपने भी लिखा, क्या हाल है, बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। अली हाशमी आपने भी ज्वाइन किया है। हसनैन आपने लिखा है कि आप बहावलपुर से हैं, तो बताइएगा ज़रूर कि बहावलपुर का मौसम कैसा है। सबसे पहले आपको ये बता दूं कि मेरा YouTube चैनल और मेरा जो है HNH प्रोडक्शन का फेसबुक का पेज जो है, वो मैंने लिंक इसके ऊपर सबसे पहले डाल दिया था, ताकि आप जो भी
میرے ویڈیو وغیرہ آتے ہیں. اگر آپ لیٹسٹ ویڈیو دیکھنا چاہیں یا میری ایکٹیویٹیز کو فالو کرنا چاہیں تو آپ مجھے جوائن کر سکتے ہیں فیس بک پہ بھی, اس کے پیج پہ بھی دیکھ سکتے ہیں, اور ساتھ ساتھ میں جی آپ میرے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا, اس پہ پھر آپ کو نئے نئے ویڈیو ملیں گے. اور ڈرامے کے حوالے سے اس کے علاوہ بھی میرے پاس اور بھی بہت سی چیزیں ہیں جو میں ویڈیوز ڈالتی رہتی ہوں یوٹیوب پہ. حاجی رحمت آپ نے لکھا ہے, ہائے ہینا ہاو آر یو, بہت شکریہ جی, ٹھیک ٹھاک ہوں. سبیہ ہائے روز فائن آپ نے کہا ہے, بہت شکریہ آپ کا بھی. وقار امین سعودی عرب سٹی ابیہا, تو بہت شکریہ جی آپ کا. اینڈ ملک انعام آپ نے بھی جوائن کیا ہے, سچن آپ نے بھی لکھا ہے ہاو آر یو, تو بہت شکریہ. عمران علی آپ نے بھی جوائن کیا ہے, سچن آپ نے ہیلو کہا ہے. عمر خطاب آپ نے بھی خاطب خطاب جی ہاں ہیلو لکھا ہے, بہت شکریہ. حسنین مغل آپ نے کہا ڈے ٹائم گرمی ہوتی ہے اور رات کو سردی ہوتی ہے, ٹھنڈی ہو جاتی ہے, تو موسم وہاں پہ پھر چینج ہو رہا ہے, کون سے ملک میں ہے ہاشم آپ ضرور بتائیے گا. کاشف ادریس ہائے یو کے لکھا ہے آپ نے. فاہد آپ نے لکھا ہے ایم فرام ایپٹ آباد, جی بہت شکریہ ایپٹ آباد سے آپ نے جوائن کیا ہے. سچن آپ نے کہا ریڈ میں ہیلو, تو اسجد آپ نے بھی واچ کرنا شروع کیا ہے. ملک انعام ہاؤ آر یو لکھا آپ نے, بہت شکریہ. عزیز خان آپ نے بھی جوائن کیا ہے, بہت سے لوگ ہیں, بہت سے دوست ہمارے جو جوائن کر رہے ہیں ابھی. تو آج کا ویو میں آپ کو تھوڑا سا دکھاتی ہوں, یہ دیکھیے گا ویو کیسا ہے آج کا یہاں کا, بہت ہی پیارا ویو ہے. اور ہمیشہ کی طرح میں نے سوچا کہ آج بھی کیوں نہ آپ کو ویو بھی دکھا دوں ساتھ ساتھ میں. جہاں پہ میں ہوتی ہوں میں کوشش کرتی رہتی ہوں کہ وہاں پہ آپ کے کو اس جگہ کا بھی ویو آپ تک پہنچے, آپ دیکھیں کہ کس قسم کی جگہ ہے, کس کس ملکوں میں. کیونکہ ایسا بھی کبھی ہوتا ہے کہ ہم جس ملک میں ہوتے ہیں وہاں کے ویو اور دوسرے ملکوں کے ویو جو ہوتے ہیں وہ بہت ہی ٹوٹلی ڈفرینٹ ہو جاتے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم دوسرے ملکوں کے بھی ویو بیٹھے بیٹھے اپنے گھر پہ تو دیکھیں, ہمیں بھی موقع ملنا چاہیے. اسی طرح سے میں نے سوچا کہ کیوں نہ آپ کو آج بہت ہی پیارے ویو کا نظارہ کروایا جائے. تو کیا خیال ہے اس ویو کے بارے میں, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اور ایاز بھٹی آپ نے بھی جوائن کیا, یو کے فل آپ کا, آپ نے کہا کہ یو کے, کیا میسج تھا آپ کا. عاطف چودھری آپ نے لکھا ہیلو ہاو آر یو ہینا, بھی ٹھیک ٹھاک ہو. محمد کلیم سلام سسٹر, وعلیکم السلام. زین آپ نے لکھا نائس, جوید چودھری نے جوائن کیا ہے. مروا آپ نے بھی ویری بیوٹیفل کہا ہے, بہت شکریہ جی آپ کا. محمد ساجد آپ نے بھی بیوٹیفل لکھا ہے. عمر آپ نے لکھا ہے سلام سسٹر, بہت شکریہ, وعلیکم السلام. سچن آپ نے کہا آپ بہت ہی اچھی ہو, بہت شکریہ جی آپ کا. کیونکہ اچھا انسان دوسروں کو وہی لگتا ہے کیونکہ وہ خود انسان بہت اچھا ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ بہت اچھے ہیں اسی لیے آپ کو دوسرے انسان جو ہیں وہ اچھے لگتے ہیں. تو میں بھی چاہوں گی کہ میرے ساتھ جو بھی میرے دوست ہیں اچھی اچھی باتیں بھی کریں اور اچھے اچھے ویو کا کو انجوائے کریں, اور ایسی باتیں ہوں جس سے دوسروں کو فائدہ پہنچے, جس سے آپ کو لگے کہ پتہ نہیں دوسرے کتنے اچھے لوگ ہیں, بہت زیادہ خوبصورت ہیں یہ دنیا, یہ ملک اور یہاں کے نظارے, یہاں کی سینریز بہت اچھی ہیں, تو ان کو انجوائے کرنا چاہیے, شکر کرنا چاہیے ہمیں. عمران علی آپ نے لکھا زبردست ویو ہے, بہت شکریہ جی. حاجی آپ نے بھی جوائن کیا ہے. زیشان گل آپ نے بھی جوائن کیا ہے. راجہ آپ نے لکھا گڈ ایوننگ ہاؤ آر یو, میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں, آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں. عادل حسین آپ نے بھی جوائن کیا ہے, اور جی یہ ذرا ایک سیکنڈ دیجیے گا, ٹیکسٹ میسج اس کو اوپر نکال دیں. ٹھیک ہے, راجہ آپ نے لکھا ہے سلام جی, ویلکم. راجہ کوٹلی سے آپ ہیں, بہت شکریہ جی, ویلکم کرتے ہیں. فیضان ملک بے شک آپ نے لکھا ہے, بہت شکریہ. فضل آپ نے لکھا ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے, تو واقعی میں یہ نظارہ جو تھا ویو میں نے آپ کو دکھایا بہت خوبصورت تھا. اینڈ جی سویب آپ نے لکھا ہے بہت اچھی بات کہی ہے میں نے آپ, تو بہت بہت شکریہ جی. عرفان اللہ آپ نے بھی کہا ویری گڈ, بہت شکریہ. اینڈ نعمان آپ نے بھی لکھا ہاو آر یو, بہت شکریہ جی, میں ٹھیک ٹھاک ہوں. فواد ہاو آر یو, اینڈ امین آپ نے بھی ہاو آر یو لکھا ہے, جی میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. آپ سب کیسے ہیں؟ اپنے بارے میں ضرور بتائیے گا, کہاں سے بات کر رہے ہیں, اور کوئی پیغام دینا چاہیں ہمارے لسنرس کو, دیکھنے والوں کو, تو وہ بھی دے سکتے ہیں. تو جوید آپ نے لکھا ہے, چودھری حسن جوید آپ ہی نائس آپ نے لکھا ہے, بہت بہت شکریہ جی. اینڈ نعمان لکھا ہے بیوٹیفل, تو بہت شکریہ. محمد کلیم آئی ایم فرام راشٹیل, بہت شکریہ آپ کا بھی جوائن کرنے کا. ساجد آپ نے بھی جوائن کیا ہے. الیاس آپ نے بھی جوائن کیا, ہاؤ آر یو لکھا ہے, بہت شکریہ جی.
اور کس کس کے کامنٹ پڑھتے ہیں. محمد یونس, ماشاءاللہ بہت خوبصورت, تو بہت شکریہ جی. آفتاب احمد, آپ نے بھی جوائن کیا ہے. طالب جرال, آپ نے بھی جوائن کیا. افی کے, آپ کو بھی ویلکم کرتے ہیں اپنے پروگرام میں. افی کے جی کیسے, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اور اگر آپ سب کو پتہ نہیں ہے نا تو میں آپ کو بتا دوں, افی کے جو ہیں بہت بڑے سنگر ہیں, یو کے میں رہنے والے ہیں اور بہت زبردست ان کے گانے ہیں. اگر کبھی نہیں سنے تو ضرور سنیے گا. اور جی ہاں, مجھے بہت سپورٹ کرتے ہیں اور میں ان کو, وہ مجھے اسی طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ کام چلتا ہے. اور ان کے گانوں میں بھی میں نے کافی, ایک گانے میں ان کے ساتھ کام کیا ہے, تو دل کے بھی بہت اچھے ہیں, بہت اچھے انسان بھی ہیں. اور اگر آپ کو کبھی ایکسپیرینس نہیں ملا ان کے ساتھ کام کرنے کا تو ضرور کام کیجیے گا, بہت اچھے ہیں وہ. تو ایفی کے, آپ کے بارے میں میں یہی کہوں گی کہ ان کے سارے گانے جو ہیں بہت زبردست ہیں, ضرور سنیے گا ان کے گانوں کو. اور واقعی میں ان کے گانے تو ملین تک جاتے ہیں ان کے ویوز جو ہوتے ہیں. امجد حسین, آپ نے بھی لکھا ہے گڈ لک, بہت بہت شکریہ جی. لاڈلا, آپ نے بھی لکھا ہے, جواب نہیں دیا. آپ کو کس چیز کا میں نے جواب نہیں دیا مجھے نہیں پتا, آپ کا شاید میسج مس ہو گیا, دوبارہ بتا دیجیے گا. طالب, آپ نے لکھا ہاؤ آر یو آپ ہی, میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. چودھری, آپ نے لکھا ہے گڈ جی, تو بیوٹیفل, یو آر سو بیوٹیفل, تھینک یو جی. ظہیر, آپ نے لکھا ہاؤ آر یو, میں اعجاز بیوٹیفل فرینڈ, بہت شکریہ. حسنین اڈوریبل, خواجہ آپ نے لکھا ہے یو بیوٹیفل, تھینک یو. صوفیہ, اچھا جی, کوئی پیغام دینا چاہیں ہمارے جو دیکھنے والے ہیں ان کے لیے, کوئی میسج لکھنا چاہیں تو آپ ضرور لکھ سکتے ہیں. سعد, آپ نے لکھا ہے کہاں سے ہیں آپ, تو مانچسٹر میں, یو کے کے شہر مانچسٹر سے. اور وقار, آپ نے بھی لکھا ہے, بہت شکریہ. ہائے لکھا ہے. فیصل, آپ نے بھی لکھا ہے ہائے. اور میرپور آزاد کشمیر سے ہیں, کون ہیں مسٹر خان؟ جی ہاں, شہزاد انجم, آپ نے بھی ہائے لکھا ہے. اور شہزاد انجم, آپ کو کیا لکھا ہے میسج دیکھیں ذرا, ان کا میسج اوپر چلا گیا ہے. فیصل, آپ نے لکھا ہاؤ آر یو. ذیشان, نائس لکھا ہے آپ نے. نظر چگتائی جی, اسلام لکھا ہے. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اگر آپ کو نہیں پتا تو نظر چگتائی کے بارے میں میں بتا دوں, یہ بہت اچھے ہمارے بھائی ہیں اور انہوں نے ماشاء اللہ جو کہتے ہیں نا کیلی گرافی کی کلاسز بھی کرتے ہیں, اور ان کی جو کیلی گرافی ہے بہت ہی پیاری ہے, ماشاء اللہ بہت ہی پیارا لکھتے ہیں. اور پکچرز وغیرہ بھی بناتے ہیں, پینٹنگ خود اپنے ہاتھ سے پینٹنگ بناتے ہیں. شیزی, آپ نے بھی لکھا ہے ہائے. راجہ کوٹلی سے بات کر رہے ہیں, آزاد کشمیر سے. نائس ویدر آپ کے یہاں, تو ہمارے یہاں بھی یہاں پہ واقعی میں بہت زبردست ویدر ہو گیا ہے. تو عدنان, آپ نے بھی ہاؤ آر یو لکھا ہے. تصور حسین, آپ نے بھی جوائن کیا ہے, بہت بہت شکریہ آپ کا بھی جوائن کرنے کا. اور سب سے پہلے تو بتاؤں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میرے جتنے بھی, نعمان آپ نے بیوٹیفل ڈریس لکھا ہے, تھینک یو جی. مدثر, نائس جی آپ نے لکھا ہے, بہت شکریہ. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میرے جتنے بھی ویڈیوز میں بناتی ہوں ان کو آپ فالو کرنا چاہتے ہیں, یا میری کوئی ایکٹیویٹی جو بھی فیس بک پہ ہوتی ہیں پیج پہ, تو آپ میرے پیج کو, جو فیس بک پیج ہے ایچ این ایچ پروڈکشن کا پیج ہے, اس کو بھی لائک کر دیجیے گا. اور ساتھ ساتھ میں آپ میرے یوٹیوب چینل ہے ایچ این ایچ پروڈکشنز کے نام سے, تو آپ اسے بھی سبسکرائب کیجیے گا. آج میں چاہتی ہوں کہ تقریباً 100 سے زیادہ سبسکرائبر مجھے مل جائیں فیس بک پہ, تو پھر پتہ چلے گا نا کہ آپ واقعی میں میرا انتظار کرتے رہتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں. تو بہت سے میسیجز بھی کل مجھے آئے کہ میں لائیو کیوں نہیں کیا میں نے یسٹرڈے, اور لائیو کیوں نہیں تھی, تو یسٹرڈے میں نہیں لائیو کر سکی. تو آج سوچا کہ کیوں نہ, کیونکہ آج میں نے یسٹرڈے آپ سے پرومس کیا تھا کہ میں آج لائیو کروں گی, تو پرومس کے مطابق آج میں لائیو آ گئی ہوں. تو پھر آپ کو بھی اب میرا ایک کام کرنا پڑے گا نا, اگر میں نے آپ کا کام کیا ہے پرومس کے مطابق, دیکھو میں لائیو کیا ہے, تو آپ میرے یوٹیوب کو آج سبسکرائب کریں. پہلے ایک دم سے جائیں, ابھی جا کے میرے یوٹیوب چینل کو کلک کریں, یا پھر اپنا لیپ ٹاپ کھولیں اور ایچ این ایچ پروڈکشنز کے نام سے میرا پیج ہے, یوٹیوب کا چینل ہے, اس پہ جائیں اور اس کو آپ سبسکرائب کریں, پھر آپ آ کے میرے ساتھ لائیو بات کریں. مرید خان, آپ نے لکھا ہیلو. کیسر علی, آپ نے جوائن کیا. ظفر سفیر, جی ہاں ظفر سفیر, آپ نے بھی جوائن کیا. الیاس, سوری جی میسیجز اتنی جلدی اوپر چلے جاتے ہیں کہ نام بھی نہیں پڑھا جاتا نا اتنی جلدی میں. اینڈ اور کون ہے, دیدار بھٹو, نائس آپ نے کہا ہے, بہت شکریہ جی. آپ کا بھی پروگرام آپ نے بھی دیکھنا شروع کیا ہے. اور کس کس کے ہیں میسیجز آتے ہیں دیکھتے ہیں. اور کون ہے, کیسر آپ نے لکھا. علی خان گڈ جاب, بہت شکریہ جی. ہندی کا نیم ہے سوری, لیکن آپ نے ہالو لکھا ہے, تو ویلکم کرتے ہیں اپنے پروگرام میں.
اور جی ہارون جانی آپ نے بھی جوائن کیا, بہت بہت شکریہ. رضوان بابر آپ نے بھی جوائن کیا ہے. پروگرام میں کہنے والی تھی کیا کروں, آبویسلی آپ کو پتا ہے ریڈیو پریزنٹر ہوں تو ریڈیو پروگرام نارملی اسی میں کہتی ہوں کہ پروگرام کو جوائن کرنے کا بہت بہت شکریہ, تو ابھی ایک دم سے میرے منہ سے وہی نکلا. لیکن ابھی آبویسلی ریڈیو کا پروگرام نہیں ہو رہا, یہ تو ہم گپ شپ کر رہے ہیں. آپ کو پتا ہے گپ شپ کرتے ہیں کبھی کبھی موڈ بن جاتا ہے, کبھی کبھی پرومس پورے کیے جاتے ہیں. شہزاد آپ نے کہا کہ ہمارا بھی رپلائی کر دو. جی آپ کا بھی رپلائی کر دیا ہے, آپ بتا دے کیا میسج تھا. اینڈ رانا جی آپ نے لکھا ہے گڈ ویر, بہت شکریہ. بریڈفورڈ سے فیصل آپ نے بھی جوائن کیا ہے, اور سہیب آپ نے بھی لکھا ہے, سرفراز بھٹی آپ نے بھی, ویری نائس آپ نے بھی لکھا ہے, بہت شکریہ جی آپ کا بھی. اور ملک شوکت آپ نے بھی سلام لکھا ہے, زبیر آپ نے بھی ہیلو لکھا ہے, بہت بہت شکریہ جی آپ کا بھی. اینڈ اب تک کس سے تعلق, کس کنٹری سے ہے؟ جی میں یو کے سے ہوں, اور یو کے کی شہر مانچیسٹر سے. اوکے فہیم اسلم آپ نے بھی جوائن کیا, اس وقت آپ نے لکھا ہے کس چیز کا یہ نہیں مجھے پتا. زبیر آپ نے کہا رپلائی دو, تو رپلائی دے دی ہے, بتائیں کیا بات ہے, کیا میسج ہے آپ کا. اور آپ کو تھوڑا سا ویو کی طرف واپس لے کر چلتے ہیں, یہ آپ دیکھیں. آپ نے کہا کہ کار میں میں چیٹ کرتی ہوں, بس ابھی موقع تھا, میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں لیٹ ہو جاؤں گی, ورنہ اگر گھر جا کے کیا یا پھر لیٹ بہت زیادہ ہو جائے گا. اور بہت سے لوگ جو ہوتے ہیں وہ بہت میرا انتظار کرتے رہتے ہیں کہ میرے بھی ہمارے ساتھ لائیو کرے, تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ لیٹ ہونے سے بہتر ہے کہ میں چاہے گاڑی میں بیٹھی ہوں یا جہاں بھی ہوں, تو کیوں نہ میں آپ کو لائیو ابھی کر دوں, بعد میں پھر گپ شپ تو بعد کی بات ہوتی ہے. سرفراز آپ نے ہیلو لکھا ہے, فہیم اسلم تھینک یو لکھا ہے, زبیر آپ نے لکھا ہے یو سو بیوٹیفل تھینک یو سو مچ جی آپ کا, محسن آپ نے بھی لکھا کیا حال ہے جی, ہارون ویری گڈ آپ نے بھی لکھا ہے, بہت شکریہ آپ کا بھی, زینی آپ نے بھی ہیلو لکھا ہے, بہت بہت شکریہ جی, بہت بہت شکریہ آپ کا بھی. اور جی نیکسٹ کس کا کامنٹ ہے, فہیم اسلم یونائٹیڈ کنگڈم سے بات کر رہے ہیں آپ, تو ویلکم کرتے ہیں. نعمان آپ نے لکھا واؤ بیوٹیفل, تو بہت بہت شکریہ جی آپ کا بھی. اور جی دلبر آپ نے بھی لکھا ہے, بہت بہت شکریہ. اور جی اس ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کیجیے گا, زیادہ سے زیادہ شیئر کرے, اور ساتھ ساتھ میں میرا یوٹیوب سبسکرائب ضرور کرے. جیسے کہ میں کہتی ہوں یوٹیوب آپ سبسکرائب کر لیں گے تو آپ کو پھر یہ ہوگا کہ جو بھی میرے ویڈیوز لیٹسٹ ہوں گے وہ سارے آپ دیکھ سکیں گے. اس پہ ضرور ایک بیل ہوتی ہے, وہ نوٹیفیکیشن تو وہ آپ کو آ جائے گا, تو اس سے آپ میرے ساتھ یعنی کہ جب بھی میرا کوئی ویڈیو ہوگا تو فوراً آپ کو پتہ چل جائے گا. ویو کو چینج کر رہی ہوں. اور طاہر آپ نے لکھا ہے ہاؤ آر یو, بہت بہت شکریہ جی, میں ٹھیک ٹھاک ہوں, آپ کیسے ٹھیک ہے. فہیم لکھا ہے, سوری جی میسج چلا گیا ہے, بہت زیادہ ہے. زبیر خان ویئر یو فروم, جی یو کے کے شہر میں ہوں, شہر ہے میرا مانچسٹر. زندگی گلزار ہے آپ نے لکھا یو فروم تو مانچسٹر. اشوک کون سی جگہ, یہ میں ہر شہر میں کبھی کبھی کون سے شہر میں کبھی کہاں چلی جاتی ہوں تو جا کے آپ کو ویو دکھاتی رہتی ہوں جو بھی اچھے اچھے ہوتے ہیں, اور ساتھ ساتھ میں آپ کے ساتھ گپ شپ بھی ہوتی رہتی ہے, اور پھر جی ہاں باتیں بھی ہوتی ہیں. تو تھرسڈے بھی میں نہیں کر سکی لائیو, تو کل بھی نہیں کر سکی, میں نے کہا آج کیوں نہیں, ڈیفینیٹلی آج پرابلم پرومس کیا ہوا تھا تو آج میں آپ سے بات کر رہی ہوں. اور یہ بتاتی چلوں کہ میں نے لاسٹ ویک میرا خیال میں کیا تھا ویڈیو لائیو, تو وہاں اس پہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں ڈرامے بناتی ہوں, ویڈیو کلپس بناتی ہوں, میوزک ویڈیو بھی بناتی ہوں, ایکٹنگ بھی کرتی ہوں. تو اگر آپ یو کے کے کوئی شہر میں ہیں جو آپ چاہتے ہوں کہ ایکٹنگ کرنا کسی ڈرامے میں یا ویڈیو کلپ میں یا میوزک ویڈیو میں ڈانس وغیرہ کرنا چاہیں, یا سنگنگ کا بھی ہو شوق آپ کو, تو آپ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, مجھے ان باکس بھی کر سکتے ہیں, میرے یوٹیوب چینل کو دیکھ سکتے ہیں, آپ کو آئیڈیا مل جائے گا تھوڑا سا. تو ابھی میرا ریسنٹلی ایک ڈرامہ بن رہا ہے لٹل بردر, تو اس کے لیے میں نے 13 ایپیسوڈ اس کی بنانی ہے, تو ابھی کافی ساری بن چکی ہیں, اور جیسے ہی وہ مکمل ہوگا تو وہ ٹی وی چینل بھی آپ کو بتا دیا جائے گا. اینڈ تو اس کے بارے میں بھی آپ کو پہنچ جائے گی انفارمیشن ساری کہ
کون سے چینل پہ ہم لگا رہے ہیں. بہت سے لوگ اس میں کام کرتے ہیں. عادل آپ نے لکھا ہے کہ ہیلو سسٹر عادل خان پلیز سسٹر کیا لکھا آپ نے ہے آئی ریکویسٹ یو میرا پیج ہے جو پور پیپل کے لیے ہے بنایا ہے تو پلیز سسٹر اپنے فینس کو بولے آئی ریکویسٹ یو کے لائک اینڈ شیئر کریں. چلے جی آپ کی ریکویسٹ پہنچ چکی ہے. جو ہمارے دیکھنے والے ہیں اگر وہ آپ کے پیج کو لائک کرنا چاہیں گے تو ضرور لائک کریں گے. ضیا آپ نے لکھا آپ نے ابھی ایکٹنگ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ مجھے اپنا شہر کی اپنے یعنی کہ کون سی سٹی سے ہیں وہ اور اپنا کانٹیکٹ نمبر ان باکس کیجیے گا تو میں آپ سے کانٹیکٹ کر لوں گی. اگر کوئی اور بھی ایکٹنگ کرنا چاہیں تو مجھے ان باکس کر دیجیے گا تو میں ان سے کانٹیکٹ ضرور کر لوں گی. امجد آپ نے لکھا آپ میرڈ ہو تو یہ پرسنل سوال جو ہیں وہ تو اوبویسلی پرسنل باتیں نہیں ہم یہاں پہ کرتے ہیں تو وہ اچھا ہوتا ہے اگر پرسنل نہ ہی کریں تو بہتر ہے. تو آپ اگر جنرل کوئی کوسچن کرنا چاہیں تو ضرور اس کا جواب دیں گے. ملک منیر آپ نے بھی بہت بہت شکریہ آپ نے بھی جوائن کیا ہے. حسنین آپ لوٹن سے ہیں تو ویلکم کرتے ہیں. جاوید آپ نے کہا گڈ تو اگر کوئی ایکٹنگ کرنا چاہے تو ضرور کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. میرے پاس ویسے بھی کافی سارے ماشاء اللہ ہماری کافی بڑی ٹیم ہے بہت اچھی ٹیم ہے اور آپ ان کے ساتھ ملیں گے تو آپ کو بھی اچھا لگے گا اور بہت اچھی ٹیم ہے تو ان کی بھی اوبویسلی تعریف کرنا میرا کام ہی بنتا ہے کہ اپنی ٹیم کی تعریف کروں. تو بہت زبردست ٹیم ہے میری تو آپ بھی آئیے گا ضرور اگر ڈرامے میں کام کرنا چاہیں. آپ نے کہا فہیم کس چیز کی انفارمیشن لینا چاہیے آئی ڈونٹ نو مجھے نہیں پتا. تو آصف ظفر آپ نے بھی جوائن کیا بہت بہت شکریہ آپ کا بھی. اور جی میں ایک بار پھر سے آپ کو ویو دکھاتی ہوں کہ جہاں پر میں ہوں اس وقت. تھوڑا سا میں سوچ رہی ہوں کہ فون کو ہلا کے تھوڑا سا دکھاؤں گی یہاں پہ. یہ دیکھیے ذرا کیسا ویو ہے. دیکھیں ذرا کہ کس طرح کا ہے ویو. بہت ہی زبردست. مستقیم آپ نے کہا گانا سنا دو. اوبویسلی میں گانا نہیں سناتی. آپ اگر گانا سنانا چاہیں لائیو آ کے تو میں انوائٹ کر سکتی ہوں. آپ مجھے انوائٹ کا ورڈ لکھیں فیس بک پہ تو میں آپ کو انوائٹ کرتی ہوں تو آپ مجھے پھر یہاں پہ گانا گا سکتے ہیں اگر کوئی بھی گانا چاہے. اینڈ آصف آپ نے پوچھا کہ میں کہاں سے ہوں تو مانچسٹر یو کے شہر. سمیر خان آپ نے بھی لکھا ہے آپ کا واٹس ایپ نمبر. اچھا جی ابھی یہ آپ نے دیکھ لیا. زبیر آپ نے بھی جان کے آپ نے لکھا کہ واو بہت ہی زبردست ویو ہے تو بہت شکریہ آپ کا. اینڈ سرور آپ نے بھی لکھا ہے بہت بیوٹیفل واقعی میں بہت ہی بیوٹیفل ویو ہے. حمزہ آپ نے بھی لکھا سو کیوٹ تو تھینک یو سو مچ آپ کا. اور جی اب انویٹیشن کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. آپ مجھے انویٹیشن کے بارے میں لکھیں کہ آپ انوائٹ ورڈ لکھیں گے تو پھر میں آپ کو انوائٹ کرتی ہوں. تو پھر اگر آپ کوئی گانا سنانا چاہیں تو آپ خود گانا سنا سکتے ہیں. میں تو ویسے نہیں گاتی ہوں گانے. تو اگر کوئی پیغام دینا چاہیں جو ہمارے دیکھنے والے ہیں ان تک پہنچانا چاہیں کوئی پیغام تو آپ دے سکتے ہیں. تو اگر کوئی لائیو آنا چاہتا ہے تو وہ انوائٹ لکھ دے تو میں انہیں لائیو کال پہ لے لوں گی اس وقت. سردار آپ نے کہا آپ انڈیا سے ہیں ویلکم کرتے ہیں. اور رحمان آپ نے اپنا نمبر دیا ہے. اسد آپ نے بھی لکھا ہے تھینک یو سو مچ آپ نے کہا ہے ڈسٹرکٹ پاور. جی ہاں یہ بھی بہت ہی پیارا ویدر ہے. اور جی ہاں سمیر آپ نے بھی لکھا ہے جو بھی لائیو آنا چاہتے ہیں وہ انوائٹ کا ورڈ لکھ دے. زیب خان آپ نے کہا ہے کہ آپ کو انوائٹ کروں. چلو انوائٹ کرتے ہیں کہ کیا انویٹیشن آپ نے دیا آپ کی کنیکٹ ہوتی ہے کال کے لیے. زیب آپ کے ساتھ کنیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تصور آپ میرا ٹیکسٹ کیوں نہیں پڑھتی. آپ نے کہا ریڈ کرتے ہیں سسٹر کیا ہے. جی ہلو السلام علیکم زیب. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ ٹھیک ہیں. اللہ کا شکر آپ سنائیں. جی شکر اللہ کا ٹھیک ہوں. آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں. میں تو چترال سے بات کر رہا ہوں. اچھا جی کون سے ملک سے. پاکستان چترال ڈسٹرکٹ چترال. پاکستان سے ٹھیک ہے بہت شکریہ آپ کا. تو ویلکم کرتے ہیں آپ کو یو کے شہر میں.
آپ کی پروگرام تو بہت مجھے بہت اچھا لگا اس لیے تو انوائٹ کیا. تھینک یو سو مچ آپ کا. تو آپ میرا یوٹیوب چینل جو ہے اسے بھی سبسکرائب کر لیں, تو جو بھی میرے ویڈیو وغیرہ ہوں گے آپ کو دیکھنے کو وہ ملیں گے. جی اوکے میم, کوئی پیغام دینا چاہیں؟ محمد آپ کو انوائٹ کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ آپ کے ساتھ بات چیت ہو پاتی ہے کہ نہیں, اینڈ کنیکشن دیکھتے ہیں ہوتا ہے کہ نہیں. آئی تھنک یو لائک پنجابی سانگ. جی میں پنجابی گانے بھی پسند کر لیتی ہوں, اردو گانے بھی پسند کرتی ہوں, لیکن بولتی میں اردو ہوں زیادہ تر. اچھا جی وہ ان کے ساتھ کنیکٹ نہیں ہو پایا ہے, تو کس عادل آپ کو دیکھتے ہیں اگر آپ کے ساتھ. جی عادل آپ کو انوائٹ کرتے ہیں. جو انویٹیشن کا سلسلہ ہے وہ تھوڑی دیر کے لیے ہی رہے گا, بس اس کے بعد پھر اجازت چاہوں گی آپ سے. السلام علیکم عادل. وعلیکم السلام سسٹر, کیسی ہیں آپ؟ ٹھاک ہیں جی؟ ٹھیک ٹھاک. آپ کیسے ہیں, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں اس ٹائم اسلام آباد سے بات کر رہا ہوں. ویسے میں ہم لوگ آزاد کشمیر سے ہیں, میں فیشن ڈیزائنر ہوں اور اچھا فیشن ڈیزائنر ہیں اور چیریٹی کے لیے بھی کام کرتا ہوں الحمدللہ. اور سیکنڈلی مجھے ایکٹنگ کا بھی بہت زیادہ شوق ہے, میں نے اپلائی تو کیا ہے لیکن میں پھر تھوڑا سا شو بوٹیک پہ بہت زیادہ بزی ہو جاتا تھا نا, اس وجہ سے تھوڑا مس ہو گیا. ٹھیک ہے تو سسٹر آپ تو ابھی دوبارہ آپ نے اپلائی کیا ہے یا اس میں؟ نہیں سسٹر اب دوبارہ اسٹارٹ کر رہے ہیں کیونکہ ڈیزائن بہت زیادہ ہم لوگ لانچ کرتے ہیں گروم کے برائڈل کے, تو اس سلسلے میں میں بزی ہو گیا تھا, لیکن اب میں نے ساتھ ایک بندہ رکھ لیا جو خود مینج کرتا ہے نا. جی جی تو آزاد کشمیر ابھی آپ پھر ایکٹنگ کی طرف واپس آنا چاہیں گے؟ ہاں میں ایکٹنگ کی طرف واپس آنا چاہوں گا اب ان شاء اللہ تعالیٰ. میرا فوکس یہی ہے کہ میں اب ایکٹنگ ہی کروں بس, اور کوئی کام نہیں ہے میرا. میں جو ہے بہت مجھے بےحد شوق بھی ہے, اگر آپ کہتی ہیں تو میں آپ کو کوئی ایکٹنگ کر کے بھی دکھا سکتا ہوں یہاں پہ. تھینک یو سو مچ آپ کا کہ ماشاء اللہ. نہیں اگر آپ کو شوق ہے تو آپ کو ڈیفینیٹلی کرنا چاہیے, کیونکہ جس چیز کا شوق ہوتا ہے میرا ماننا یہی ہے کہ وہ تو ڈیفینیٹلی انسان کو کرنی چاہیے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ موقع نہیں انسان کو ملتا ہے, جب موقع ملے تو اسے موقع کو چھوڑنا نہیں چاہیے. دیکھیے سسٹر میں آپ کو یہ بتانا تو سوری میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, میں نے آپ کو یہ بتانا تھا کہ 8 اکتوبر کو میں نے ایک سیریل سائن کر لیا تھا پی ٹی وی کا. جب یہ ارتھ کوئک ہوا, ارتھ کوئک سے تقریباً ایک مہینہ جو ہے پہلے, ارتھ کوئک سے ایک مہینہ پیچھے, یعنی کہ میں نے ایک سیریل جو ہے کیا تھا سائن کر دیا تھا, لیکن ارتھ کوئک میں ہمارا کافی لوس ہو گیا. ہماری شاپ تھی آزاد کشمیر میں وہ بھی ڈیمیج ہو گئی, کچھ فیملیز ہیں وہ ڈیتھ ہو گئی, ہم لوگ بالکل روڈ پہ آ گئے. تو پھر میں نے بہت زیادہ محنت کی, میں نے بہت زیادہ ورک کی, بہت زیادہ اسٹرگل کرنے کے بعد پھر میں نے الحمدللہ اپنی بوتیک کھڑی کی ہے. الحمدللہ میرا بہت اچھا کام ہے, اللہ تعالیٰ نے میرا ساتھ دیا ہے, میری ماں کی دعائیں تھیں اور میں نے بہت الحمدللہ اسٹرگل کرنے کے بعد جو ہے میں نے اپنے آپ اپنے پاؤں پہ دوبارہ کھڑا ہوں. حالانکہ اس لیول پہ آپ سوچ نہیں سکتی کہ میں ابھی اسٹریس سے پراپرلی باہر نہیں آیا, کیونکہ میں نے اپنے آنکھوں سے اپنے بھائیوں کی اپنے سب کی میں نے باڈیز دیکھی ہیں جو شہید ہوئے ہیں. آپ یقین نہیں کر سکتی میں کیا فیل کرتا ہوں. صحیح بات ہے, یہ تو جو وہاں پہ ہوتا ہے اسے ہی صحیح پتا چلتا ہے, باقی دوسرے لوگ جو ہوتے ہیں انہیں اتنا نہیں فیل ہوتا ہے, جو سامنے ہوتا ہے نا اس کو ہی زیادہ پتا. جی اور ویسے آپ بس اللہ تعالیٰ بہتر کرے, ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. جی سوری میں نے کہا ہماری دعائیں جو ہیں وہ آپ کے ساتھ ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اور ترقی کریں. آپ مجھے بہت شکریہ سسٹر, آپ مجھے ان باکس کیجیے گا اپنی ڈیٹیل. میں نے ان باکس کیا بھی ہے آپ کو اور اپنا کانٹیکٹ بھی سینڈ کر دیا ہے آپ ہی. اور سیکنڈلی کہ میری سسٹر کوئی نہیں ہے تو آپ کو میں نے ساری چیزیں ساری سچویشن بتائی ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے 8 اکتوبر میں. آپ ہم لوگ ٹوٹلی جو ہے بہت اسٹریس ہے, مجھے میرے بھائی میری سسٹر ڈیتھ بھی ہو گئی اور میں صرف اکیلا ہوں اور میری ماں اور میرے ڈیڈ ہیں. تو میری سسٹر کوئی نہیں ہے, آپ یقین کریں گی آپ کی ایج کی میری سسٹر تھی اور ماشاء اللہ ڈاکٹر تھی, اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دے. میں بہت زیادہ مجھے آپ میں وہ میری سسٹر نظر آئی ہے, حالانکہ کافی لوگ جائلانہ
بیچ میں جو ہوتے ہیں جو کامنٹ بھی کرتے ہیں جن کو آئی تھنک کہ میرے خیال سے جن کے گھر میں مائیں بہنیں ہوتی ہیں نا وہ اس طرح کی کامنٹ نہیں کرتے. ابھی دیکھیں ریسنٹ میں کامنٹ پڑھ رہا تھا نیچے کہ مجھے کیوں نکالا, مجھے اس طرح کے فضول کامنٹ نہ کیا کرو بھائیوں پلیز. تو لہٰذا یہ ہے کہ ایک اللہ تعالیٰ آپ کو جس کامیاب کرے, میری ایک بھائی کی دعائیں, اور ان شاء اللہ عزیز میں اپنی بہن کے لیے ایک اچھا سا ڈریس بھی ڈیزائن کروں گا. تو تھینک یو سو مچ آپ کا, آپ مجھے ان باکس کیجیے گا, آپ سے بات ہوگی. اگر میں کوئی ہیلپ کر سکی ایکٹنگ کی سائٹ پہ میڈیا میں پاکستان میں تو میں ضرور آپ کے لیے کروں. سسٹر نہیں, آپ پاکستان میں پروجیکٹ شروع کرو, ماشاء اللہ پاکستان بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے. سائڈ ایریاز پہ آپ ایک بار آپ وزٹ تو کریں نا. ایکچولی ذات کشمیر ہمارا الحمد للہ بہت خوبصورت ہے. سائڈ ایریا میں اپنی سسٹر کے لیے ان شاء اللہ عزیز جتنا بھی مجھ سے ہو سکا تو میں آپ کے ساتھ کروں گا, کیونکہ جب ہم لوگ پٹھان ہیں ہم لوگ جس کو سسٹر بول دیں تو میرے خیال سے ہم اپنی سگی سسٹر سے اس کو آگے سمجھتے ہیں نا. تو ہمارے ہم لوگ افریدی خاندان سے ہیں, ہمارے اندر الحمد للہ. تھینک یو. تو ان شاء اللہ تعالیٰ سسٹر میں نے ابھی ریسنٹلی آپ کو ریکویسٹ بھی سینڈ کی عادل خان کے نام سے. تو ٹھیک ہے میں دیکھ لیتی ہوں, آپ مجھے ان باکس کیجیے گا ایک بار. ویسے ابھی میں فی الحال دس ایئر تو کوئی میرا پلان نہیں ہے پاکستان آنے کا, کیونکہ آلریڈی میں ڈرامہ بنا رہی ہوں تو میں دس ایئر تو نہیں آ سکوں گی. نیکسٹ ایئر میرا پلان ہے, شاید میں نیکسٹ ایئر آؤں. تو اگر نیکسٹ ایئر آئی تو میں کوئی نہ کوئی وہاں پہ پروجیکٹ ضرور کروں گی اپنا. میں نے آپ کو سسٹر اسپیشلی ریکویسٹ سینڈ کر دی ہے, اور سیکنڈلی ان باکس میں میسنجر بھی آپ کو کر دیا ہے. تو کائنڈلی جو ہے نا آپ مجھے ریپلائی کر دیجیے گا, کیونکہ بھولیے گا نہیں. اور میرا یوٹیوب پہ بھی چینل بنا ہوا ہے لیکن میں خود کام نہیں کر سکتا کیونکہ میں ایک چیریٹی میں پڑ گیا ہوں, کیونکہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے ڈیڈ باڈیز اٹھائی ہیں, لاشیں اٹھائی ہیں, چھوٹے چھوٹے بچوں کی میں نے باڈیاں اٹھائی ہیں, آپ سوچ نہیں سکتی. اور اللہ تعالیٰ نے مجھے, میں ایز اے ولنٹیئر کام کرتا رہا ہوں, جس این جی او کے ساتھ بھی کام کیا ہے ایز اے ولنٹیئر کام کیا, اور الحمد للہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت عزت دی, بہت سب کچھ دے دیا. دوبارہ سے زیرو سے اللہ تعالیٰ نے مجھے 10x10 کر دیا, اللہ تعالیٰ کا بہت بہت احسان ہے. اور میرے خیال سے آپ ہی کے انسان, جس انسان کی نیت صاف ہو نا تو آفیسلی اللہ تعالیٰ اس کا ہاتھ تھام لیتے ہیں. ضرور صحیح. تو آپ بہت شکریہ برادر آپ نے کیا مجھے کال. جی تو آپ ہی, میں نے آپ کو انباکس کر دیا ہے, اور ان شاء اللہ عزیز کہ اگر آپ پاکستان میں کوئی پروجیکٹ شروع کرتی ہیں تو آئی پرومس ود یو آپ ہی کہ میں آپ سے پورا کوآپریٹ کروں گا. اور بے شک آپ مجھے اپنے سیریل میں لیں یا نہ لیں, کیونکہ میں نے آپ کو الحمد للہ اللہ کو حاضر ناظر جان کے آپ کو بہن کہا ہے. تو میرے خیال سے جب ایک بہن اور بھائی کا آپ کا جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. تو میں ابھی کیونکہ ٹائم بھی بہت ہو گیا ہے تو بہت سے لوگ بات کرنا چاہ رہے ہیں, تو بہت سے میسیجز بھی آگے, تو تھوڑا تھوڑا کہتے ہیں سب کو ٹائم دے, تو میں کوشش کر رہی ہوں ہر کسی کو ٹائم دینے کی بھی. تو انشاءاللہ آپ سے بات ہوتی رہے گی. تھینک یو آپ کا, بہت بہت شکریہ. آپ ہی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے, اللہ تعالیٰ آپ کے گھر میں خیر و عافیت دعا کیجیے. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ آپ کا, خدا حافظ. جی یہ کافی بات ہو گئی تھی, بہت زیادہ لمبی بات ہوگی اوبویسلی. سجاد آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو انوائٹ کیا جائے, تو جی آپ کو انویٹیشن بھیج دیا ہے. محمد آپ نے بھی جوائن کیا, بہت بہت شکریہ محمد. آپ بھی کال پہ لینا چاہ رہے ہیں تو آپ سے بھی بات ہوتی ہے. اور جی ساجد آپ سے کال مل گئی ہے. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. ہلو. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام سسٹر, کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک. آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ کس کو لیتے ہیں اب کال پہ؟ حمزہ خان. حمزہ خان آپ کو لیتے ہیں, یا حمزہ آپ کا نام ہے شاید, کیونکہ آپ نے جے لکھا ہوا ہے تو obviously حمزہ. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سسٹر؟ جی ٹھیک ٹھاک. آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں تو سعودی سے بات کرتا. کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سوری. سعودی عرب سے. سعودی عرب سے بات کر رہے ہیں آپ؟ کدھر؟ تو جی یہ یو کے ہے, یونائٹڈ کنگڈم. اور پھر جی یونائٹڈ کنگڈم سے میں ہوں. اور کوئی میسج دینا چاہیں گے دیکھنے والوں کو؟ کوئی میسج
بہت شکریہ جی. کافی دیر کے لیے میں خاموش رہی کیونکہ obviously ایک بھائی تھے ہمارے جو بات چیت کر رہے تھے تو ان کی بات سن رہی تھی, تو سوچا کہ کیوں نہ بات سن لیں ان کی بھی. تو اسی طرح سے آپ کی بھی باتیں سننی ہیں. تو کس کس کا میسج ہے؟ محمد آپ نے لکھا پروجیکٹ کون سا چل رہا ہے؟ آج کل میرا پروجیکٹ چل رہا ہے وہ ہے ایک ڈراما بنا رہی ہوں 13 ایپیسوڈ کا لٹل بردر کے نام سے, تو اس پہ ہم کام کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ میں جی ہاں چھوٹے چھوٹے سے کلپ بھی بنا رہی ہوں. اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پہ جائیں گے HNH پروڈکشنز کے چینل پہ HNH پروڈکشنز, تو وہاں پہ آپ میرے سارے کلپس بھی دیکھیں گے. اور کچھ میرا اگر آپ میرے فیس بک پیج پہ جائیں گے HNH پروڈکشنز پیج بھی ہے, وہاں پہ ساری پکچرز بھی آپ دیکھ سکیں گے, ڈرامے کی پکچرز بھی ہیں وہاں پہ بہت زیادہ, تو وہ بھی آپ کو اس سے بھی آپ کو آئیڈیا مل جائے گا کہ کیا پروجیکٹ چل رہے ہیں آج کل. تو کچھ میوزک ویڈیوز بھی بنا رہے ہیں اس کے علاوہ, اور بھی بہت سی پاکستان میں بھی کافی لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ بھی کیا جائے کام. تو ابھی تو دس ایئر میں پاکستان کا کوئی ارادہ نہیں ہے, نیکسٹ ایئر میں بھی میں پاکستان جاؤں اور وہاں پہ اپنا کوئی پروجیکٹ بناؤں کیونکہ مجھے کافی اپرچونیٹی وہاں سے بھی ملی ہے. تو بہت شکریہ آپ کا. اور جی ہاں عصمت آپ نے لکھا ٹرانسلیٹ ان انگلش, کس چیز کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں یہ ضرور بتا دیجیے گا کہ کیا چیز ٹرانسلیٹ کریں انگلش میں. ابو آپ نے بھی لکھا ہے ہائی ڈیئر سسٹر آئی وانٹ ٹاک ٹو ود یو اف یو کانٹیکٹ ود می, بہت شکریہ انوائٹ کرتے ہیں آپ کو. اینڈ فہیم آپ نے لکھا ہے گاٹ اٹ, تو آپ کو پھر پتہ چل گیا ڈرامے کے بارے میں یا ایکٹنگ کے بارے میں. اگر آپ میں سے کوئی بھی یو کے میں اگر ایکٹنگ کرنا چاہے تو مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, اگر پاکستان میں ایکٹنگ کرنا چاہیں تو وہ نیکسٹ ایئر آبویسلی پھر میں آپ کو دوبارہ کانٹیکٹ کروں گی, آپ کو بتا سکوں گی کہ نیکسٹ ایئر آپ کیسے میرے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ابھی تو کوئی ارادہ نہیں ہے دس ایئر, تو نیکسٹ ایئر ارادہ بنے گا تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سے بات چیت ہوگی, تو نیکسٹ ایئر آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ملک آپ نے بھی جوائن کیا ہے, وقار آپ نے بھی جوائن کیا ہے, شاہد افریدی آپ نے بھی ہائی لکھا ہے سسٹر بہت شکریہ جی, طارق خان آپ نے بھی کال لکھا ہے, تو طارق خان آپ کو کال کرتے ہیں دیکھتے ہیں انوائٹ کر کے. جی طارق خان آپ سے انوائٹ کر, جی طارق خان انوائٹ کیا آپ کو, دیکھتے ہیں اگر کنیکٹ ہو گیا تو آپ سے بات چیت ہو پائے گی. ابھی کافی یہاں پہ بھی دیکھیں ڈارک ہونا شروع ہو گیا ہے, جب میں نے بات چیت شروع کی تھی کافی لائٹ تھی. وعلیکم السلام طارق خان, آپ ٹھیک ہے؟ کہاں سے بات کر رہے ہیں جی طارق, آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ مجھے لگتا ہے آپ سے بات ہو پائی ہے. اب مجھے اجازت دیں, بہت شکریہ سب کا جنہوں نے مجھے جوائن کیا آج, کیونکہ میں نے کل پرومس کیا تھا کہ آج میں لائیو کروں گی تو آج لائیو گپ شپ ہو گئی ہے, تو نیکسٹ ٹائم کسی امپورٹنٹ بات پہ اوپر بھی جی ہاں بات چیت بھی کریں گے. ابھی تو تھوڑی بہت گپ شپ ہوتی ہے, تو اپنے پروجیکٹ کے بارے میں آپ کو ڈیٹیل میں بتاؤں گی, اگر کوئی میرے پروجیکٹ کے بارے میں جاننا چاہے تو پھر میں نیکسٹ ٹائم بات ان سے کروں گی. اور جی ہاں اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, آئی تھنک مجھے اب اجازت دیں, تو خوش رہیے گا, دوسروں کو بھی خوش رکھیے گا, اور ساتھ ساتھ میں برما کے لوگوں کو ضرور یاد رکھیے گا, ان کے لیے دعا کیجیے گا, ہم سب دعا کرتے ہیں ان کے لیے. میرے دوسرے ویڈیو میں بھی میں نے بات چیت کی تھی لیکن تھوڑی سی کی تھی, کیونکہ کیا فائدہ باتیں ایسے کرنے کا, بہتر ہے کہ ان کے لیے دعا کریں, یا اگر کچھ کر سکتے ہیں تو کچھ کر کے دکھائیں, اگر نہیں کر سکتے ہیں تو صرف ان کے لیے دعا کریں. ان کی تصویروں کو اس طرح سے سب کے سامنے مت لائیں. بہت سے لوگ ہیں جو ایسی میسیجز بھیج دیتے ہیں فیس بک پہ, ان کی تصویریں لگا دیتے ہیں, کیا فائدہ اس طرح کی تصویریں, آپ دیکھتے ہیں آپ کا دل نہیں دکھتا ہے, مجھ سے تو دیکھی نہیں جاتی ہیں کوئی بھی اس طرح کی تصویریں. تو بہتر ہے کہ اس طرح کی تصویریں ایک دوسرے کو دینے سے بہتر ہے کہ آپ ان کے لیے دعا کیجیے گا. بہت شکریہ, اپنا خیال رکھیے گا, مجھے اب اجازت دیں, نیکسٹ ٹائم میں آؤں گی لائیو تو آپ کو اپنے پروجیکٹ کے بارے میں ڈیٹیل میں بتاؤں گی, کون سا ڈراما ہے, کہاں ہو رہا ہے, کیا ہے اس میں, کیا ایکسائٹنگ ہے, کیا جو بھی اس ڈرامے میں ہے, ایکٹر کون کون سے ہیں, یہ بھی آپ کو پتہ چل جائے گا. اگر آپ بھی آنا چاہیں ڈرامے میں کلپوں میں تو آپ مجھے ان باکس کیجیے گا. یو کے میں رہنے والے ابھی تو فی الحال, لیکن دوسرے شہروں کے رہنے والے جو ہیں ان سے پھر کبھی فیوچر میں موقع ملا تو ضرور کانٹیکٹ کروں گا. تھینک یو, مجھے اجازت دیں, خدا حافظ.